अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं हमाद सईद। आज की हमारी वीडियो का उन्वान जो है वो ज़रा मुख्तलिफ़ पहलुओं पे हम रोशनी डालेंगे, बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले दानिस्तगी और नादानिस्तगी में हम मीडिया पर्सन, एंकर पर्सन जो हैं वो किसी न किसी हवाले से जजेस को जो है वो गैर मुनासिब अल्फाज के साथ बुलाते हैं, जो कि मेरा ख़्याल है पाकिस्तानी जजेस हैं और हम भी पाकिस्तानी हैं, हमें सोचना चाहिए। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे मखसूस नशिस्तों के हवाले से और उसके साथ साथ हम बात करेंगे ऑपरेशन, जो नया ऑपरेशन मिलिट्री लॉन्च करने जा रही है, अज़्म इस्तेहकाम, उसके ऊपर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई क्लियर पॉलिसी क्यों नज़र नहीं आ रही। एक तरफ वो हमायत कर रहे हैं, दूसरी तरफ उसकी मुखालफत कर रहे हैं। इसके साथ साथ हम आज थोड़ी सी बात करेंगे कि जो रीराइट फ़ैसले हैं, जो मुख्तलिफ़ तरीके से जिनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और जो अभी तक जो है अदलिया उसके ऊपर कोई काम नहीं कर रही। नाज़रीन, हम सबसे पहले जो मैं बात करूँगा गैर मुनासिब रवैये की, जो मीडिया पर्सन्स की तरफ से होता है, जो एंकर पर्सन्स की तरफ से होता है। कभी हम कहते हैं कि जी ईमानदार और इमरानदार जजेस, बल्कि कई एंकर पर्सन्स जो हैं वो लिखते हैं अपने वो जो भी प्रोग्राम होता है उसका, जब भी हम देखते हैं उनका प्रोग्राम तो उसके बाहर लिखा होता है ईमानदार जजेस। यानी कि आप पहले ही जजेस के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये बिके हुए जजेस हैं, ये इमरान ख़ान के साथ मिले हुए जजेस हैं और इनके ऊपर आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये जो अपने फ़ैसले हैं इसके अंदर इमरान ख़ान की हमायत कर रहे हैं। तो क्या ये एंकर पर्सन्स, ये मीडिया पर्सन इस बात का जवाब देंगे अदालतों को या कौम को कि ये ऐसी साबित करेंगे कि ये इमरानदार जजेस? कल कलां इनको किसी ने भी अदालत में बुला लिया और इसके ऊपर तवज्जो मांगी कि जनाब ये बताएं कि ये आपने इमरानदार जजेस लिखा है, ये कौन से जजेस हैं, इनका जवाब दें, तो क्या जवाब होगा? कल फिर आप वो कहते फिरेंगे देखें जी हमारे साथ तो बड़ी ज़्यादती हुई, देखें हमारे साथ तो जुल्म हुआ, हमें अदालतों में बुलाया जा रहा है और ये मीडिया के ऊपर एक चढ़ाई है, एक पे हमला, सब पे हमला और फलाना और टमकाना और टींगना। ये बातें क्या ये दुरुस्त हैं? ये नामुनासिब रवैये हैं जो कौम को तकसीम का बायस बन रहे हैं। ये वो नामुनासिब रवैये हैं जिनके ऊपर कोई आवाज़ नहीं उठा रहा, मीडिया पर्सन भी, कि आप ईमानदार जजेस किन को कहते हैं, क्यों कहते हैं? अगर फ़ैसला है तो उसने फ़ैसला लिखा है, अगर आपको फ़ैसले से इत्तफाक नहीं तो आप सुप्रीम कोर्ट चले जाएं, उससे ऊपर की जो भी अदालत है उसके अंदर जाके उस फैसले को चैलेंज करें। लेकिन ये कहना कि ये जज ईमानदार है, कल कला ये जो दूसरी मुखालिफ पार्टी है वो कहना शुरू करेगी कि वो ये फ़लाँ जज जो है ये जियाला है, मतवाला है, इस किस्म के जजों को बुलाया जाएगा, तो ये हम अपनी ही अदलिया की तौहीन के मुर्तकिब हो रहे हैं, जो कि किसी तौर मुनासिब नहीं है। और अगर इसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन लिया जाएगा तो फिर मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा बेचैनी फैलेगी और मीडिया के लोग जो हैं वो इस चीज़ को, इस बात को पसंद नहीं करेंगे और जजों पर और गवर्नमेंट पर तनकीद होगी और नतीजा ये होगा कि लड़ाई की सिचुएशन बनेगी। मेरे नज़दीक हमें अपने अल्फाज के चुनाव को बेहतर करना चाहिए, ना कि इस किस्म के जजों के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे आज जो ऑपरेशन है अज़्म इस्तेहकाम। अब ये ऑपरेशन गो के दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ शुरू किया जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त टॉप लीडरशिप है, जिसको हम ए ग्रेड लीडरशिप कहते हैं, जिसमें बैरिस्टर गौहर हैं, इसमें इमरान अयूब साहब शामिल हैं, उसके बाद असद कैसर साहब हैं, इन्होंने इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। इन्होंने कहा कि जी ये ऑपरेशन के ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है वो एतमाद में नहीं लिया गया है, क्योंकि ये ऑपरेशन असल में KPK के अंदर होने जा रहा है और असल के अंदर KPK के अंदर उसकी जो है वो तैयारी की जा रही है। तो इस वजह से KPK के जो स्टेक होल्डर्स हैं वो उनको एतमाद में लेना चाहिए। तो मैं इन तीनों साहिबान से ये पूछूँगा कि कौन से स्टेक होल्डर्स, उनके नाम लें। क्या वो स्टेक होल्डर उस वक्त उस मीटिंग में मौजूद नहीं थे? जो KPK का चीफ मिनिस्टर, सबसे बड़ा स्टेक होल्डर वो है जिसका सूबा है, जो सूबे की कमान कर रहा है, जो सूबे के अंदर बैठा हुआ सूबे को चला रहा है, जो वहाँ की पुलिस, वजारत दाखिला और वहाँ के तमाम तर मामलात को देख रहा है, वो है वज़ीर आला KPK गंडापुर साहब। तो क्या वो एपेक्स कमेटी की उस मीटिंग में शरीक नहीं थे? क्या उन्होंने हमायत नहीं की? क्या उन्होंने कोई वहाँ पर एतराज़ किया?
آپ اپنے وزیر اعلیٰ سے پوچھیں اوکے بھائی، وہاں پر جا کے تو آپ چپ کر کے وہ بالکل اس طرح کلاس میں بچوں کی طرح بالکل خاموش بیٹھے ہوئے تھے، اور آپ نے یہاں تک کہہ دیا کہ گڈ طالبان ڈیڈ طالبان، یعنی کہ ایک بڑا واضح میسیج دیا کہ اب کوئی گڈ اور بیڈ طالبان نہیں ہے، طالبان ڈیڈ. تو آپ نے تو خود وہاں پہ کھا، اور اب آپ اعتراض کر رہے ہیں کہ جناب وہ اسٹیک ہولڈر، کون سے اسٹیک ہولڈر؟ تحریک انصاف اسٹیک ہولڈر ہے، ٹی ٹی پی اسٹیک ہولڈر ہے، کون اسٹیک ہو؟ کیا تحریک طالبان سے مذاکرات کیے جائیں کہ جناب آپ معافی دے دیں ہمیں؟ تو بھائی اگر تحریک انصاف کو اس کے اوپر کوئی بھی تحفظات تھے تو وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے کو ایپیکس کمیٹی، نیشنل ایکشن پلان کمیٹی جو ہے، اس کے اندر جو ہے وہ آواز اٹھانی چاہیے تھی. اس کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی ابھی آپریشن کو روکا جائے، ہمارے چونکہ صوبے میں ہونا ہے تو لہٰذا برائے مہربانی ہم پہلے اس کے اوپر اپنی میٹنگ کریں گے، ہم بتائیں گے کہ جناب ہمارے یہ تحفظات ہیں، ان کو دور کریں. وہاں پر تو انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے، اوکے آپریشن شروع کر دو، کل دے کر دے، آج ہی کر دو، فٹافٹ کرو. وہاں پر تو کوئی نہیں بولے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تحفظات ہیں. پہلے آپ اپنے چیف منسٹر کو چینج کر دیں، پھر اگر آپ کو کوئی تحفظات ہیں، نیا چیف منسٹر آئے گا وہ اگر اوکے. لیکن اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ اندر بیٹھ کے کوئی بات کریں، باہر آ کے کوئی کام کریں. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ نیشنل اسمبلی کے اندر آپریشن عزم و استحکام کو سامنے رکھا جائے اور اس کے اوپر بات چیت کی جائے. اب جو اعتراض جو سب سے زیادہ ہے وہ اس نقطے پہ ہے کہ میں آپ کو وہ بتا بھی دیتا ہوں تھوڑا سا، کہ اعتراض ہے کہ کوئی بھی شخص یا گروہ جو ہے ریاست کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کرے گا یا قانون ہاتھ میں لے گا، اس سے سختی سے نپٹا جائے گا. اس کے ساتھ ہی ریاست مخالف انتہا پسندوں اور مذہبی جنونیوں کے خلاف آپریشن کیے جائیں گے. اس کے ساتھ کسی بھی قسم کا کسی کا تعلق بھی ہو تو بھی اس کو رعایت نہیں کی جائے گی. تو لہٰذا وہ ایک انہوں نے بات کی ہے جو کہ بڑی سخت ہے. اس کے اوپر جو ہے ریاست مخالف جو ہے سمجھا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو ٹارگٹ کیا جائے گا. لیکن میں اس آپریشن کے اندر جو باتیں کی گئی ہیں مذہبی جنونیوں اور انتہا پسندیوں کو، تو آپریشن سے پہلے آپ ان جماعتوں کو واضح بھی کریں کہ کون مذہبی جنونی ہے، کون انتہا پسند ہے. اگر کسی کو وضاحت دینی پڑتی ہے تو وہ وضاحت بھی دے. کون سی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جو جنونی سیاسی جماعتیں بنی ہوئی ہیں، جو مذہب کو استعمال کر رہی ہیں، جو مذہب کارڈ کھیل رہی ہیں اور جو ملک کے اندر افراتفری پھیلا رہی ہیں. آپ سیالکوٹ واقعے کا ذکر کرتے ہیں تو وہاں پر ایک مذہبی جماعت کا نام آیا جس نے بعد میں اس کو کہہ دیا کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں، لیکن اس کے اراکین شامل، اس کے وہاں کے جو ممبران تھے یا اراکین تھے یا اس کے جو بھی ورکر تھے وہ اس کے اندر شامل تھے، یہ ثابت ہوا. لیکن بہرحال چونکہ وہ اوپر کی سطح کے اوپر انہوں نے کہا جی ہم ان کا ذمہ داری قبول نہیں کرتے تو لہٰذا چلیں ٹھیک ہے. لیکن ان ایسی سیاسی جماعتوں کو یا مذہبی جماعتوں کو یا جنونی جماعتوں کو کلیئر کریں، واضح طور پہ لکھیں، ان کو بلیک لسٹ کریں کہ یہ کون سی جنونی سیاسی جماعتیں ہیں جو ملک کے اندر افراتفری پھیلا رہی ہیں. اس کی وضاحت کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم نے کس جماعت کا ساتھ دینا ہے، کس جماعت کا نہیں. اور کیا ان جماعتوں کا جو آپریشن کیا جائے گا وہ صرف کے پی کے کی حد تک کیا جائے گا، باقی صوبے کے اندر ان کو آزادی ہوگی کہ وہ جتنی مرضی جو ہے وہ جنونیت پھیلا لیں. اس کے اوپر بھی وضاحت کریں کہ آیا اس کے اثرات جو ہیں صرف کے پی کے تک رکھے جائیں گے یا پورے ملک کے اندر اس کے اثرات کو چلایا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں گے آخر میں مخصوص نشستوں کی، چونکہ کیس جو ہے وہ چل رہا ہے وہاں پر سپریم کورٹ کے اندر، اس کے اندر زیادہ ہم بات نہیں کر سکتے. اب تک جو ججز نے ریمارکس دیے ہیں اس کے اوپر ہی بات ہوگی. لیکن ججز کے ریمارکس کو میں صرف یہ کہوں گا، ان ججز سے درخواست کروں گا کہ آئین جو کہتا ہے وہی فیصلے ہونے چاہیے. جو آئین کی تشریح کی جا رہی ہے وہ آئین کے قریب تر ہو تو زیادہ بہتر ہوگی، نہ کہ اس طرح غیر مناسب آئین. جیسے کہ پنجاب کے اندر سابقہ دور میں چیف جسٹس کے دور کے اندر جو ایک تشریح کر دی گئی کہ کوئی ووٹ دے تو اس کا ایک تو نہ صرف ووٹ کنسیڈر نہیں ہوگا بلکہ وہ اسمبلی رکنیت سے بھی فارغ ہو جائے گا. اس قسم کی جو ری رائٹ کرنے والی آئین کی تشریح ہے اس سے بچا جائے اور آئین کو آئین رہنے دیا جائے، تاکہ بہتر ہوگا کہ اچھے فیصلے جو ہیں وہ سامنے آ سکیں. اور ججز کے اختلافات جو ہیں ہوتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے، یعنی کہ وہ بات کرتے رہتے ہیں کہ یہ اس طرح نہیں، اس طرح ہے، یہ اس طرح. ان کو یہ نہ کہا جائے کہ ججز کو کہ یہ فلاں پارٹی کے ساتھ تعلق ہے.
فیصلے کو سنا جائے، فیصلے کو دیکھا جائے، زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔